हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदा का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो। एक दफ़ा फिर हम शुक्रगुजारी के लिए यहाँ पर जमा हैं। मैं आप सबको कलीसिया की तरफ से, अपनी तरफ से, अपने घराने की तरफ से मुबारक कहता हूँ। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। एक आयत हम देखेंगे आज ख़ास तौर पर मुकाशफा की किताब, बुक ऑफ रेवलेशन, प्रकाश की पोथी, और उसका 21वां बाब है और उसकी 5वीं आयत। 21वां बाब और उसकी 5वीं आयत, 6ठी आयत। लिखा है कि जो तख्त पर बैठा हुआ था, कौन? जो तख्त पर बैठा हुआ, उसने कहा कि देख मैं सब चीजों को नया बनाता। कितनी चीजों को? सब चीजों को क्या करता है? नया बनाता। फिर उसने कहा कि लिख ले। क्या कर? लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और हक है। फिर उसने मुझसे कहा कि ये बातें पूरी हो गई। क्या हो गई? पूरी हो गई। मैं अल्फा और ओमेगा यानी इब्तिदा और इंतहा हूं। मैं प्यासे को आबे हयात के चश्मा में से मुफ्त पिलाऊंगा, और जो गालिब आए वही इन चीजों का वारिस होगा। कौन जो आए? जो गालिब आए वही इन चीजों का वारिस होगा, और मैं उसका खुदा होऊंगा और वो मेरा बेटा होगा। आमीन, आमीन। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद के नाम की तारीफ हो। एक चीज मैं आपको बड़ा क्लियरली बताना चाहता हूं, वो ये है कि खुदावंद की ये मर्जी है कि आप बरकत। आमीन। अगेन मैं आपको ये कहना चाहता हूं, दिस इज गॉड्स विल दैट यू शुड बी ब्लेस्ड। खुदावंद कभी भी आपकी बरकत को नहीं रोकता, कभी भी बरकत को नहीं रोकता। अगर कोई बरकत को रोकता है तो वो हम रोकते हैं। ठीक है? बाइबल में लिखा है कि जब वो अंधे को खुदावंद के पास लेकर आए तो उन्होंने क्या कहा कि किसने गुनाह किया कि ये अंधा पैदा हो? ठीक है? ऐसे लिखा ना कि किसने गुनाह किया? Who sinned? That means कि अगर किसी की जिंदगी में अंधापन हो तो उसके पीछे रीजन क्या है? A sin। ठीक है? Lack of blessing is caused by sin। गुनाह के बायस क्या होता है? कि lack of blessing आती है जिंदगी में। और अगर हम गुनाह को रिमूव कर दें तो फिर ब्लेसिंग आती है। आमीन। समझ आया ना प्रॉब्लम? अगर गुनाह है तो फिर ब्लेसिंग नहीं आएगी, लेकिन अगर गुनाह नहीं है तो फिर ब्लेसिंग आएगी। You have to have one thing, क्योंकि बाइबल में लिखा है कि कोई चश्मे से दो तरह का पानी नहीं निकलेगा, या तो वो लानत वाला निकलेगा या फिर बरकत वाला निकलेगा। खुदावंद ने चॉइस दी है हमें। खुदावंद ने हमें ऐसा कोई चक्कर नहीं दिया कि जिसमें देयर इज नो ग्रे एरिया, या तो आप नूर में है या बरकत में है या लानत में। ठीक है? खुदा ने हमें चॉइस दी है। वी कैन नॉट हैव बोथ इन आवर लाइव्स। ये चीज हमें पहले देखनी है, फिर हम देखेंगे कि ऐसा जो हमने आज जो आयतें पढ़ी हैं उनका क्या मतलब हमारी जिंदगी में आता है। मेरे साथ देखें बुक ऑफ डिट्रोनॉमी, इस्तिस्ना की किताब, विस्ता 7, उसका 30th चैप्टर और उसके 19वीं आयत, 19th वर्स। 30th चैप्टर 19th वर्स लिखा है कि मैं आज के दिन आसमान और जमीन को तुम्हारे बरखिलाफ गवाह बनाता हूं। क्या कहता है? मैं आज के दिन, कौन से दिन? आज के दिन। किसको? आसमान और जमीन को। किसके खिलाफ? हमारे खिलाफ। क्या बना रहा है? गवाह बना रहा है। क्यों? क्योंकि हम इस जमीन पर रहते हैं और आसमान पर कौन है? आसमान तेरा तख्त और जमीन तेरे पांव की चौकी है। तो हमारे खिलाफ क्यों गवाह बनाया? बिकॉज आसमान और जमीन को इसलिए गवाह बनाया कि तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और ताकत से मोहब्बत करना। ये आसमान से रिलेटेड हुक्म था, और जमीन से कि तू अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद मोहब्बत करना। ठीक है? तो जब ये दोनों चीजें हमारी जिंदगी में होंगी तो फिर गुनाह नहीं होगा। क्यों? क्योंकि लिखा है कि मैंने जिंदगी और मौत को और बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है। किसको? जिंदगी और मौत को, बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है। बस तू जिंदगी को इख्तियार करके तू भी जीता रहे और तेरी औलाद भी जीती रहे। हालेलुया। सो क्या होता है कि जब बरकत हमारी जिंदगी में आती है तो वो बरकत ट्रैवल करती है, क्योंकि तू भी जीता रहे और तेरी औलाद भी। ये खुदावंद का एक सिस्टम है।
कि when you are blessed, your kids will be blessed as well, your family will be blessed, आपकी generations blessed होंगी। लेकिन अगर आप blessed नहीं हैं, लानत आती है, तो वो भी generation में, जिसको generational curses कहते हैं, वो भी travel ही करती हैं, ठीक है? So you have to make sure कि how and what kind of life we are living. आसमान को इसलिए बनाया क्योंकि आसमान और ज़मीन को जब खुदा ने पैदा किया था तो किस चीज़ के लिए बनाया था कि ये ज़मानों के इम्तियाज़ के लिए चीज़ें हैं। आसमान में सूरज चांद लगाए ताकि ज़मानों और दिनों का इम्तियाज किया जा सके, ताकि we can count our days, हम अपनी जिंदगी को काउंट कर सके, हम सालों को काउंट कर सके जिसमें हम रहते हैं। आज हम अगर कह रहे हैं कि हम नया साल बना रहे हैं तो वो क्यों है? Because God has put heaven, जो heaven में क्या खुदा ने रखा है? आसमान में सूरज और चांद और सितारे रखे हैं, उसी की वजह से हम कह रहे हैं कि आज नया साल आ गया। लेकिन एक चीज हमें देखनी है कि जब नया आता है तो क्या चला जाता है? पुराना निकल जाता है, पुराना चला जाता है। When new comes, old goes. अब आपने ये फैसला करना है कि आपकी जिंदगी में क्या नया है। आज आप अगर इधर आए हैं, आप बैठे हुए हैं, खुदावंद का शुक्र तो हम कर रहे हैं, but are we doing it as a new person? Are we doing it with the spirit of God which renews us? ठीक है? नया कौन बनाता है? खुदावंद बनाता है। मैंने बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है, जिंदगी और मौत को तेरे आगे रखा है। अगर हम कहते हैं कि ये नया साल है लेकिन हमारी जिंदगी में मौत है और लानत है, तो ये नया साल नहीं है, हम वैसे ही हैं। शायद दिन नया हो लेकिन हम नए नहीं हैं। प्रॉब्लम इज नॉट कि ये साल नया आ रहा है, साल ने तो आ जाना फिर चले जाना, नवा फिर अगला आ जाएगा, फिर उससे अगला आ जाएगा। हाउ न्यू वी आर गेटिंग एवरी डे, हम कितने नए हैं, हमने ये खुदावंद की हुजूरी में देखना है। वापस जाएंगे, बुक ऑफ रेवलेशन में लिखा है कि जो तख्त पर बैठा हुआ है, जो किस पर बैठा हुआ है? तख्त पर बैठा हुआ है, वो सब चीजों को नया बना देता है और कोई भी नहीं नया बना सकता। अब तख्त जो है, एक तो तख्त आसमान पे है, ठीक है, जहां पर खुदावंद खुदा बैठा हुआ है कि नहीं? आसमान खुदा का तख्त है। लेकिन एक और तख्त है जो कि कलीसिया में होता है, जब हम दुआ करते हैं हालेलुया, तो उस पर भी आता है। लेकिन एक पर्सनल लेवल पे भी एक तख्त है हमारी जिंदगी में। वो कौन है? वो कौन सी चीज है? हमारा, मेरे दिल के तख्त पर, हालेलुया, एक तख्त जो है उस पर कौन बैठा हुआ? लिखा है कि जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा कि देख मैं सब चीजों को नया बना दूंगा। अब हमें चूंकि ये पता है कि ये नए बनाने वाली बात जो है वो कौन करेगा? खुदावंद यीशु मसीह। That also means कि अगर तख्त पर यीशु मसीह है तो फिर सब चीजें नहीं होंगी, अगर तख्त पर कोई और है तो फिर नया नहीं होगा। नया साल हमारी जिंदगी में कब आता है? जब एक नया आगाज आता है, जब हम उस तख्त पर से हर एक चीज को रिमूव कर देते हैं, उसके बदले में खुदावंद क्या करता है? हमें नया करता है। हमें अपनी जिंदगियों को देखना है क्योंकि खुदावंद ने दोनों चॉइसेस हमारे सामने रखी, और हमें क्या देखना है कि हमें अब अपनी जिंदगी में ये देखना है कि मेरे दिल के तख्त पर और कौन बैठा हुआ है। मेरी दोबारा बात को सुने कि मेरे दिल के तख्त पर और कौन बैठा हुआ है। That means कि there is more than one. Sometimes क्या होता है कि हम अपनी जिंदगी में तख्त की टाइमिंग चेंज रखते हैं। यीशु मसीह को एक टाइम टेबल हमने दे दिया होता है, कहते हैं 2 बजे तो लेके 3 बजे तक तेरा नंबर है, उस तो बाद फिर मेरा पार्टी टाइम है। हम दुआ करते हैं और उसके बाद हम फिर थोड़ी देर दूसरा काम शुरू करते हैं। हम कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमने पूरा वीक जो है वो काम, संडे को तेरा टाइम है या सैटरडे को तेरा टाइम है, उसके बाद फिर अब ये मेरा टाइम है। नहीं, लिखा है कि जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा कि देखो मैं सब चीजों को नया बना दूंगा। जो चीज हमारे तख्त पर बैठी है वही चीज हमें ड्राइव करेगी, हमारी लाइफ को वही चीज ड्राइव करेगी। अगर चाहते हैं कि बरकत हो, और फिर यहाँ पर दूसरी एक्सेप्शन खुदा ने क्या दी कि जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा कि देख मैं किन चीजों को नया बनाता हूं। कितनी चीजों को? सब चीजों को, एवरीथिंग, सब चीजों को, एक नहीं दो नहीं, सब चीजों को। पहली हमारी प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? इस साल में तो हम दाखिल हो गए, अब हमें जिन चीजों पर गौर करना है वो चीजें कौन सी हैं कि हमारे तख्त पर पहली बात कौन बैठा हुआ है। तो पहला ये क्वेश्चन आप अपने आप से करें
کہ تخت پر صرف ایک بیٹھا ہوا ہے کہ ساتھ میں اور چیزیں بھی ہیں. کسی کو اٹھانا تو نہیں ہے تخت پر سے, کسی کو نکالنا تو نہیں ہے لائف میں سے, کسی سے مراد چیزوں سے بھی ہے کہ ہے نا کہ اچھے بندے میں کرنا کہا جائے کہ چلو جی تو نہیں ہونا سکتا, خیر نماز حال آ گئی نہیں, کسی چیز کو اپنی زندگی سے ریموو تو نہیں کرنا. Are we supposed to remove something from our life? Are we supposed to remove anything from our lives which is actually sharing the throne with the Lord? ٹھیک ہے, اور کون سی ایسی چیز ہے جو کہ ہمارے دل کے تخت پر بیٹھی. سو پہلا آج جا کے ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے خدا یسوع مسیح کی مانت, وہ ببلیکل نیو ایئر تھا اور وہ نئے سال کے دن تھے, جب وہ ہیکل میں گیا اس نے کیا کیا, ایک کوڑا بنایا. اس نے آغاز کہاں سے کیا, اپنے ہی گھر سے کیا, صفائی کا کام, ٹھیک ہے نا. سو خداوند نے کوڑا بنایا اور اس نے کہا کہ اے کی کر رہے تھے, what are these things doing in the house of my father, ہے نا, یہ میرے باپ کے گھر میں یہ کیا کر رہے ہیں, یہ کیوں کر رہے ہیں, اے کی چکر چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں کیا کرنا ہے, be like, جیسے لکھا ہے نا کہ جیسا استاد ہوتا ہے ویسا ہی اس کا شاگرد ہوتا ہے. آج ہم اس کوڑے کو پکڑیں, گھر جائیں, ہاللیلویا, کوڑے کو پکڑیں اور اپنی زندگی کی صفائی کریں. ہم نے کیا کرنا ہے کہ we have to go through everything. اور آپ جب اسپرنگ کلیننگ کرتے ہیں ہم کونے کھدریاں دے کے ویسے بڑھ جانے ہیں, جہاں پر پہلے کبھی نہیں, ہم پیٹیاں ہٹا کے اندر سے چیزیں کان نکالنے کے. آج ہم نے اپنی زندگی کی پیٹیاں ہٹانی ہیں, وہ بڑی بڑی چیزیں جو رکھی ہوئی ہیں, بڑے بڑے بکسے جن کو ہم نارملی کہتے ہیں یار بڑا بھارا ہے کہ لک رہ جائے گا, رہنے دینا نہیں, لیکن آج ہم نے اس کو ریموو کرنا ہے, بیکاز دیٹ تھنگ ہیز بین کازنگ ٹربل ان آور لائف. کیونکہ اس میں کاسٹ کیا ہے, اٹ از کاسٹنگ یو یور بلیسنگس, اٹ از کاسٹنگ یو یور لائف, اٹ از کاسٹنگ یو یور کڈس. کیونکہ لانا ٹریول بھی تو کرتی ہے نا, آپ کے بچوں کو بھی. آج میں اگر ادھر کھڑا ہوں, میں یہ گارنٹی دے سکتا ہوں کہ آپ کے بچے کو کوئی بھی ادھر ہاتھ لگانے کی کوشش کرے تو آپ اٹھ کے کھڑے رہیں گے, یو ول نیور الاؤ دیٹ. آپ غصے میں کچھ بھی کر سکتے ہیں اس شخص کے ساتھ, لیکن ہم اپنے بچوں کو ابلیس کو ہاتھ کیوں لگانے دیں, پھر لیک آف بلیسنگ کو کیوں ہاتھ لگانے دیں اپنے بچوں کی زندگیوں میں. ٹھیک ہے, سو ہم نے آج دیکھنا ہے کہ تخت پر کون بیٹھا ہوا. پھر کیا ہے, یہ سب چیزوں کو نیا بناتا ہے. Sometimes ہم کیا کرتے ہیں کہ we only ask for certain things to the Lord. ہم کہتے ہیں خداوند اے تو چینج کر دے, باقی میرا چل رہا ہے سلسلہ جڑا چل رہا ہے. میں خداوند میری کھانسی چھڑا دے, میری سگرٹ نہ چھڑا. ہم یہ کہتے ہیں خداوند میری کھانسی ٹھیک ہو جائے, میں میری سگرٹ نہ چھوٹے, وہ میرا مزہ ہے. جتنے مزہ ہے اتنے اسی خدا نوں نہیں آنے دے. جتنے تھوڑی تکلیف ہونے لگ پہ کہنے خداوند ہے تو کر دے پلیز. جیسے کل ایئن نے بڑی اچھی بات کی کہ ایک شخص جو ہے جب وہ گاڑی میں بیٹھ کے دعا کرتا ہے کہ خداوند تو میری گاڑی کی حفاظت کر, لیکن if he is drinking and driving, خدا نہیں کرے گا. وہ کیوں کرے گا, because he is putting everybody else's life in danger. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں روٹ کو دیکھنا ہے اور ہمیں کہنا ہے کہ اے خداوند میری سب چیزوں کو تو نیا بنا. ٹھیک ہے, سب چیزوں کو. تخت پر کون بیٹھا ہے, دوسرا آج کا پوائنٹ یہ ہے کہ سب چیزیں, سب چیزیں. You have to submit everything to the Lord. ٹھیک ہے, not some things. چند چیزیں نہیں, سب چیزیں, کیونکہ خداوند آپ کی سب چیزوں میں انٹرسٹڈ ہے. He is concerned about everything that you have in your life, not some things, because he is concerned about you as a person. اگر آپ یہ دیکھیں کہ ہم جب باقی لوگوں سے ملتے ہیں اور ہمیں کچھ لوگ ایسے کتنے برے لگتے ہیں کہ وہ خاص موقعوں پہ ہم سے ملتے ہیں لیکن بعد میں ہمیں منہ نہیں لگاتے. ہم کہتے ہیں یار بندے کو کی ملنا, ٹائم سے پتہ نہیں چلتا کہ خاص. اس طرح خداوند کو بھی کتنا برا لگتا ہوگا کہ ہم چند چیزوں کے لیے ہم خداوند کو بلاتے ہیں, خداوند چلتے ہیں یار میرا کم کر, لیکن جب باقی چیزیں ہوتی ہیں ان میں سے نہیں پیچھے خداوند ٹھہر دو, کوئی نہیں, سارے بھی ٹائم دو, ہماری اپنی بھی لائف ہے, دس از مائی لائف. نو, خداوند کہتا ہے کہ سب چیزیں, میں سب چیزوں کو نیا بنا دوں گا, بنا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو خدا کی بادشاہی میں جا رہے ہیں. بائی دا وے آپ کو پتہ ہے یہ آیتیں کن لوگوں کے لیے, the people who are going into the kingdom of God. If you are not interested into going into the kingdom of God, then it doesn't apply to you. ٹھیک ہے, تو بادشاہی کے اندر جو جانا چاہتے ہیں لوگ, ان کی زندگیوں میں ہے کہ بادشاہی کے اندر جانا ایسے نہیں ہے جیسے ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ توبہ کر لی, بپتسمہ لے لیا. تخت پر کون بیٹھا ہے اور سب چیزوں کو وہ نیا بناتا ہے. پھر اس نے مجھ سے کہا کہ لکھ لے, کیا کر,
लिख ले, लिख ले। अब मैं आपसे कहता हूं कि लिख लें आप, राइट इट डाउन, लिख लें। कहां पर लिखना है? अपने दिल की तख्ती पर। होसिया के अंदर क्या लिखा खुदा ने कि मैंने अपने अहकाम को 1000 बार लिखा, 1000 times I have written these commandments। लेकिन वो उसको अजनबी ख्याल करते हैं, they think it's alien, nothing to do with me। अगेन बात आती है कि लिखने के लिए क्या किया जाता है? तख्ती को पहले साफ किया। आमीन। तख्तियां साफ कर देना, जो छोटी मोटी तख्तियों से हम नेक्स्ट लेवल पे आ गए थे, स्लेट वाला सिस्टम था, लेकिन साफ करना। अगर बहुत कुछ पहले ही लिखा हुआ है तो उसके ऊपर आप गंद डालेंगे, लिखेंगे नहीं, ठीक है ना, गुंजले ही बढ़ेंगे, सेंसलेस थिंग्स। सो क्या है, तख्त पर कौन बैठा है? सारी चीजें हमने खुदावंद के सबमिट करनी है, सुपुर्द करनी है। लेट हिम मेक इट न्यू, ठीक है, एंड उसको फिर आप लिख लें, खुदा के कलाम को लिख लें अपनी जिंदगी में। क्योंकि जब आप पर लिखा होगा, जो पढ़ने वाला होगा जब आपको देखेगा तो उसको क्या लिखा हुआ नजर आएगा? खुदावंद का कलाम नजर आएगा। बाइबल में क्यों खुदावंद ने कहा था कि तू इसको अपने बच्चों के माथों पर लिख लेना, अपनी पेशानी पर लिख लेना, अपने हाथों पर बांध लेना, ठीक है, लिख लें। तो जब कोई चीज लिखी होती है और फिर जैसे उसको नबी को कहता है कि तू इतना साफ साफ लिख दे कि जब लोग दौड़ भी रहे हो तो वो पढ़ सके, ठीक है ना। सो क्लियरली हमारी जिंदगी जो है, इट शुड बी अ रिटन गॉस्पेल, अ रिफ्लेक्शन ऑफ जीसस क्राइस्ट लिविंग इन आवर लाइव्स, ठीक है। दिस इज हाउ आवर लाइफ शुड बी, दिस इज हाउ आवर लाइफ शुड बी। क्योंकि अगर वो लिखा होगा तो लोगों को नजर आएगा कि यार इसके ऊपर कलाम लिखा है, इसके तख्त पर कौन बैठा है, ये तो नया हो गया है, इसकी तो हर चीज ही नहीं है। समझ आई बात? सब चीजों को। एंड थर्डली एक और चीज मैं बताना चाहूँ कि लिखा है कि मैं सब चीजों को, जो तख्त पर बैठा हुआ कह रहा था, मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ। नया बनाने के लिए फिर क्या होता है कि यू हैव टू चेंज फ्रॉम द ओल्ड टू न्यू, ठीक है। जब नया बनाना है तो उसके लिए क्या, अगेन में बात होती है कि नए ले आने लिखी है। हमने नया फ्रिज ऑर्डर किया और मैं अब सोच रहा हूँ कि मैं पुराना भी नाल सजाऊंगा, दो रखूंगा। मैं कहूंगा कि नहीं ये ऐसे है, ठीक है, नहीं। क्या करते हैं, उस जड़ी वैन पे नवे वाला आता है उसको कहते हैं भाई ये नया रखो, तो पुराना नाल ही ले लो प्लीज, ठीक है, टेक इट। या उसको हम क्या करते हैं, टिप में जाकर फेंक देते हैं। सो नया बनाने दें खुदावंद को। प्रॉब्लम आती है जब खुदावंद चेंज करने लगता है। हम में से कितने लोग हैं जो चेंज जिनको पसंद नहीं है? सारे। वी डोंट लाइक चेंज। मुझे याद है एक जब चर्च में जाता था बचपन में, हमारी एक आंटी थी, उनकी ख्वाहिश थी कि वो सेकंड रो पे, सेकंड सीट पे बैठे हमेशा। तो यानी कि उनके अपने जो है ना वो उनके रीजंस थे। फ्रंट रो में इसलिए नहीं कि पाजी साहब नजर मेरे पे पेगी हर टाइम, ठीक है, मैंने दुआ ले रखा। सेकंड रो पे इसलिए नहीं कि मैं बहुत पीछे नहीं बैठना चाहती, मैं फ्रंट पे ही बैठना चाहती हूँ। बिल्कुल साइड पे इसलिए नहीं कि जब लोग गुजरते हैं तो मैं डिस्टर्ब होती हूँ। सेकंड सीट पे वो सेकंड रो में बैठती थी। एक दिन क्या हुआ कि वो थोड़ा लेट हो गया, कोई और शख्स आके बैठ गया। आंटी जी की लाइफ में एक अजाब आ गया क्योंकि वो इतने सालों से वो वही कर रही थी। और उस दिन ना उससे दुआ हुई, ना वाले को गीत गाए गए, वो बेचारी फिर आधी मीटिंग में से उठ के चली गई। क्यों? बिकॉज उसको तब्दीली पसंद नहीं थी, ठीक है। समटाइम्स क्या होते हैं कि हम अपनी रिलीजियसिटी में इतने ज्यादा रिलीजियस हो जाते हैं कि वी डोंट अलाउ गॉड टू चेंज आवर लाइव्स। Sometimes we are thinking we are doing right thing, but actually God wants to change us. He wants to change us, ठीक है? And let God change us. Let not the world change you. दुनिया ना आपको चेंज करे, लोग ना आपको चेंज करें, आपकी फीलिंग्स ना आपको चेंज करें। Let God change you. तब फिर वो असल में चेंज आएगा और फिर खुदावंद आपको बरकत देगा। लिखा है कि जो तख्त पर बैठा था उसने कहा कि मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा कि लिख ले क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा कि ये बातें क्या हुआ? पूरी हो गई। क्या हुआ? पूरी हो गई। हालेलुया, पूरी हो गई। तब जाकर आपकी दुआएं सुनी जाएंगी। तब जाकर लिखा है कि जब मेरे लोग खाकसार बनकर अपने गुनाहों से फिरें और तौबा करके दुआ मांगे, और फिर मैं जो है वो उनके आसमान पर से सुनूंगा, उनको जवाब दूंगा। पूरी कब होगी हमारी दुआ?
جب تخت پر بیٹھا ہوا یسوع مسیح ہماری ہر ایک چیز کو نیا بنائے گا اور اس بات کو ہم لکھ لیں گے، لکھ لینے سے ہم ایمان کا مظاہرہ کریں گے اور ایمان رکھیں گے کہ یہ سارا کچھ جو خداوند کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے اور برحق ہے، تو پھر ہماری دعائیں سنی جائیں گی اور پوری ہوگی. تب ہمارا سال نیا سال ہوگا، تب ہمارا دن نیا دن ہوگا، تب ہماری زندگی نئی زندگی ہوگی. ہاللیلویہ. تو یہ کلیہ ہے بلیسنگ کا. آج ہم اگر نئے سال میں موو ہو رہے ہیں تو وی آر ناٹ ڈوئنگ اٹ بیکاز فار دا سیک آف سیلیبریٹنگ 1st of January کہ جی ساری دنیا منا رہی ہے اسی میں منائیے. نہیں, has to be some sense behind it. There has to be some thought behind our movements. ہماری زندگیوں کے اندر جو کچھ بھی ہم کریں اس کے پیچھے کوئی تھاٹ پروسیس ہونا چاہیے. اور پھر لکھا ہے کہ خداوند نے کہا کہ الفا اور اومیگا یعنی ابتدا اور انتہا میں ہوں. آپ کا پرانا سال بھی خداوند میں ہونا چاہیے تھا، نیا بھی خداوند میں طلوع ہونا چاہیے تھا. اگر پرانا نہیں تھا تو نیا ضرور ہونا چاہیے. آمین. تاکہ آپ کی ابتدا بھی خدا سے ہو اور آپ کی انتہا بھی خداوند سے. پھر کیا ہوگا؟ خداوند نے کہا کہ میں پیاسے کو آب حیات کے چشمہ میں سے مفت پلاؤں گا. مفت پلاؤں گا. کون سے چشمہ میں سے؟ آب حیات کے چشمہ میں سے. یہ وہ چشمہ ہے، یہ وہ زندگی کا درخت ہے جس کو ہاتھ لگانے سے خدا نے آدم کو روک دیا تھا. ریممبر ہے؟ روکا تھا نا. خدا نے کیا کھڑا کیا تھا وہاں پر؟ اینجلز کھڑے کر دیے تھے. گاڈ سیڈ کہ یو آر ناٹ الاؤڈ ٹو ٹچ اٹ اینی مور. ٹھیک ہے. کیوں نہیں کر سکتا تھا وہ؟ کیوں روک دیا تھا اس کو؟ کیونکہ اس کی زندگی میں کیا تھا؟ گناہ تھا. آب حیات کا چشمہ اور زندگی کا درخت ان لوگوں کے لیے ہے جن کا کفارہ ہو گیا، جو گناہ سے باہر آ گئے. اگر آپ آدم کی سی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو پھر آپ بغیر آب حیات کے، بغیر زندگی کے درخت کے، بغیر نئے ہوئے، بغیر یسوع کو تخت پر بٹھائے ہوئے، بغیر سب چیزیں اس کو سپرد کیے ہوئے چل رہے ہیں. لیکن جب خداوند آئے گا تو پھر سب کچھ نیا کر دے گا. پیاسے کو آب حیات کے چشمہ میں سے مفت پلائے گا. لکھا ہے کہ جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا. اس سے کیا ہوگا کہ ہم پھر غالب آ جائیں گے. اور غالب آنے کا سب سے پہلا جو خداوند نے حکم دیا تھا وہ کس کو دیا تھا؟ قائن کو دیا تھا. یاد ہے آپ کو؟ لکھا ہے کہ گناہ دروازے کے پیچھے بیٹھا دبکا تیرا مشتاق ہے، پس تو غالب آ. خداوند نے کہا تھا تو غالب آ، گناہ کو نہ آنے دے، روک لے اس کو. Let not the sin come into your life. Let not take him to that position جہاں پہ تو جو ہے وہ نیچے گر جائے. لیکن اس نے مغلوب نہیں ہوا، وہ مغلوب نہ ہو اور وہ مغلوب ہو گیا. لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا. اور پھر خداوند نے لکھا کہ میں اس کا خدا ہوں گا اور وہ میرا بیٹا ہوگا. جب خداوند ہمارا خدا ہوگا اور ہم اس کے بیٹے ہوں گے تو پھر تیسری آیت میں لکھا ہے کہ میں نے تخت کسی کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ دیکھو خداوند کا خیمہ آدمیوں کے درمیان میں ہے، وہ ان کے ساتھ سکونت کرے گا اور وہ اس کے لوگ ہوں گے. خداوند آپ ان کے ساتھ رہے گا اور ان کا خدا ہوگا اور ان کی آنکھوں کے سب آنسو پہنچ دے گا. اس کے بعد نہ موت رہے گی، نہ ماتم رہے گا، نہ آہو نالا، نہ درد. پہلی چیزیں جاتی رہے گی. دیکھو سب کچھ نیا. ہاللیلویہ. سب کچھ نیا، پہلی چیزیں جاتی رہے گی. خداوند ہمیں ایک اور موقع دیتا ہے کہ اگر ہم کل رات سے آج تک نئے نہیں ہوئے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ادھر سے جب واپس جائیں you should be a changed person. آپ کچھ نیا لے کر جائیں خداوند کے ہاتھ سے. کچھ نیا لے کر جائیں، سب کچھ نیا لے کر جائیں because اس نے آپ کے لیے بہت کچھ رکھ چھوڑا. خداوند خدا بہت برکت دینے والا خدا ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو کچھ بھی ہونے والا ہے یہ بہت جلد ہونے والا ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی آمد بڑی قریب آ گئی. There is another big new year جو کہ ہم سیلیبریٹ کریں گے. That is going to be the millennial kingdom. 1000 سالہ بادشاہی جس کے اندر ہم شامل ہوں گے. That would be the new year. That would be the time جو کہ اصل میں آغاز ہوگا کیونکہ پرانی چیزیں جاتی رہیں گی. ہر طرح کا گناہ بدی دنیا میں سے اٹھا لیا جائے گا اور جاتا رہے گا اور خداوند ہر چیز کو نیا بنا دے گا. سو آئیے ہم غور کریں کیونکہ یہ چیز میں نے پریکٹیکلی اپنی لائف میں ایکسپیرینس کی ہے کہ لاسٹ ایئر I asked God few weeks back کہ I don't want to walk into the new year with less blessing. جو میرے پاس ابھی ہے تو مجھ سے اس سے زیادہ دے. اور خدا نے مجھے دیا. جیسا میں نے آپ کو لاسٹ ویک میں بتایا کہ خدا نے مجھے خود بخود بیٹھے بٹھائے وداؤٹ ایون سرچنگ مجھے بیٹر جاب دی، بیٹر اپرچونٹی دی، ٹیم لیڈرشپ کا رول دیا، ایک نئی کمپنی میں دیا، میرا پے اسکیل خدا نے ڈبل کر دیا، ہر چیز بڑھا دی.
ٹھیک ہے. پہلے میں اگر 10 روپے کماتا تھا, خدا نے مجھے 20 روپے دینے شروع, ہر چیز بڑھا دی. ٹھیک ہے نا, کیوں؟ کیونکہ خداوند آپ کو یہ دینا چاہتا ہے. اور میں ایک چیز کا شکر کرتا ہوں اس بات کا کہ اس کلیسیا میں لاسٹ ایئر جب ہم جنوری میں تھے, اور آج ہماری ببلیکل انڈرسٹینڈنگ کتنی خدا نے اوپر کر دی. ہاللیلویا. خدا نے ہمیں دے رہا ہے, خداوند ہر روز ہمیں خداوند دے رہا ہے, ہمیں بڑھا رہا ہے. سو اس کو بڑھانے دیں اپنی زندگی میں. آئیے خداوند کو نہ روکیں, اس کو اپنے تخت پر بٹھا لیں, اپنی چیزیں اس کو دے دیں اور اس کو نیا بنانے دیں, اور اس کو کہنے دیں کہ یہ سچ ہیں, اور ان تمام باتوں کو لکھ لیں, اور بہت جلد آپ کی زندگی میں یہ سب کچھ پورا ہو. I pronounce that in the name of Jesus Christ. Hallelujah. I pronounce the blessing of the Lord upon you in the name of Jesus Christ. In the name of, take it and leave it and keep it and never lose it. Never lose it. Never lose it. And keep it. Hallelujah. اس کو آپ اپنی زندگی میں بڑھائیں, برکت جو خدا دے اس کو ایکسپینڈ کریں, اور خداوند آپ کی اس برکت کو اپنے لہو میں چھپا کر رکھیں. آپ سے ابلیس چھین کر نہ لے کر جانے پائے. اس کے پرندوں کو ہم روک دیتے ہیں کہ وہ برکت جو خداوند آپ کو دے رہا ہے وہ اس کو چک کر نہ لے کر جائیں. آپ کے دل کی زمین کو خداوند زرخیز کر دے, تاکہ خداوند کے کلام کا جو بیج پڑا ہے وہ 100 گنا پھل لے کر آئے. ہاللیلویا. میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں خداوند کے خادم ہونے کے ناطے, تاکہ آپ کی زندگیوں میں خداوند کی برکت آئے. ہم میں سے کوئی بھی رہا ہوا معلوم نہ ہو, ہم دم نہیں بلکہ سر ہوں. ہاللیلویا. ہم لے نہیں بلکہ دیں. ہاللیلویا. خداوند کا شکر ہو. ہم قرضے نہ لیں بلکہ لوگوں کو قرض دیں. ہمارے ٹوکرے, ہماری کٹوتیاں, ہمارا جو چھاپیاں ہیں وہ بھری رہے خداوند کے کلام کے ساتھ, خدا کی برکتوں کے ساتھ. ہماری زندگیوں میں پرانے اناج کو نکالنا پڑے نئے کو لانے کے لیے. ہاللیلویا. خداوند اتنا زیادہ ہمیں دے. میں یہ پروناؤنس کرتا ہوں آپ کے اوپر خداوند کا خادم ہونے کے ناطے, خداوند اس سارے سال کا برکت ہمیں آج سے, جیسے لکھا ہے کہ میری روز کی روٹی آج مجھے دے دے. ہاللیلویا. ہم خداوند کی اس برکت کو آپ کے اوپر پروناؤنس کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں خداوند آپ کو برکت دے, آپ کی زندگیوں کی خداوند حفاظت کرے, اور ہماری زندگیوں کو خداوند بڑھائے, اور ہمارے گھرانوں کو بڑھائے. ہاللیلویا. خداوند ہمارے خیمے کو بڑھائے, ہماری حدوں کو وسیع کرے, اور جہاں جہاں ہمارے پاؤں کا تلوا ٹکے وہ جگہ خداوند ہمیں دے. ہاللیلویا. ہم اس چیز کو کلیم کرتے ہیں خداوند کے نام سے. We claim it with faith in the name of Jesus Christ. ہاللیلویا. یسوع ناصری کے نام میں ہم اس برکت کو اپنی زندگیوں میں لیتے ہیں, کیونکہ لکھا ہے کہ جو غالب آئے وہی ان چیزوں کا وارث ہوگا. آئے خداوند ہم تیرے وارث ہیں, خداوند ان برکتوں کے وارث ہیں, اور لکھا ہے کہ وہ میرا بیٹا ہوگا اور میں اس کا خدا ہوں گا. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ یہوہ خدا جو کہ ابراہیم, اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے, وہ ہمارا خدا ہے. ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں, ہم غلام اور نوکر نہیں ہیں. ہمیں خداوند وہ برکت دیتا ہے جو بیٹوں کے لیے اس نے رکھی ہے. ہاللیلویا. جو بیٹوں کے لیے اچھا حصہ اس نے رکھا ہوا ہے. ہمیں جنیرک بلیسنگ نہیں چاہیے, کیونکہ لکھا ہے کہ وہ جنیرک بلیسنگ یعنی اپنا سورج نیکوں بدوں دونوں پر چمکاتا ہے. ہمیں وہ برکت نہیں چاہیے جو بدوں کو بھی ملتی ہے. ہمیں وہ بلیسنگ چاہیے جو کہ خداوند نے اپنے خاص بیٹوں کے لیے رکھی ہے. ہاللیلویا. جو کہ آسمان کی بلیسنگ ہے. the difference between Isaac and Ishmael's blessing جو ہے, اسحاق کی اور اسماعیل کی بلیسنگ میں یہ فرق تھا کہ اسحاق کی بلیسنگ جو تھی آسمان کی تھی, وعدے کی بلیسنگ تھی. ہاللیلویا. اور اسماعیل کی بلیسنگ جو تھی وہ دنیا کی تھی, دنیا کی چیزیں تھی. ہم جو ہے آسمان اور زمین کی بلیسنگز کو اپنی زندگیوں میں مانگتے ہیں خداوند سے کہ خداوند ہمیں دے گا, اور ہمارا آغاز جو ہے وہ بلیسنگ سے ہوگا, اور ہمارا انجام جو ہے وہ بلیسنگ پر ہوگا. ہاللیلویا. کیونکہ ابتدا وہ ہے اور انتہا بھی وہ ہے. اسی سے ہم شروع کرتے ہیں اور اسی کو ہم کہتے ہیں کہ تو ہی لے اور تو ہی اس کو آخر کر. تو ان سب چیزوں کو لے آئے خداوند, اور مجھے نیا بنا دے, کیونکہ میں تجھے اپنے دل کے تخت پر بٹھاتا ہوں. میں تجھے اپنے دل کے تخت پر, اور ہم ہر ایک چیز کو جو کہ ہر وہ بوجھ جو آسانی سے ہمیں الجھاتا ہے, ہم اس کو نکال باہر کرتے ہیں اپنی زندگیوں سے. We remove that in the name of Jesus. So then we are clean and we are available for the blessing. Hallelujah. ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. So take the blessing, receive it and be blessed in the name of Yeshua. Amen. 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 Hallelujah.